वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। अल्लाह फरमाता है, खुशखबरी सुना दो ईमान वालों को। कौन से ईमान वाले? जिन्होंने ज़ुबान से कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, फरमाया उसके साथ वामिलुस्सालिहात, जिन्होंने नेक आमाल किए। ईमान के बाद अहमियत नेक आमाल की है। याद रखो, ईमान लाने के बाद नेक अमाल लाजिम और ज़रूरी हैं। व आमिलुस्सालिहात, कुरान में एक नहीं, जब भी ईमान की बात आई फरमाया व आमिलुस्सालिहात, ए ईमान वालो अमाल साले करो, ए ईमान वालो इमाल साले करो। जब इंसान के खसारे की बात आई फरमाया वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहाति, फरमाया वो लोग जो खसारे में हैं, बेशक इंसान घाटे में है, खसारे में है, मगर वो जो ईमान लाए और अमाल साले करते रहे। अरे अमाल साले क्या है? हर वो अमल जिसके करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है, हर वो अमल जिससे रुकने का अल्लाह ने हुक्म दे दिया है, उस जिसके करने का हुक्म दिया वो काम करें, जिससे रुकने का हुक्म दिया उससे रुक जाएं। अमाल साले क्या है? फरमाया हर वो अमल जो मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, जो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जिस काम को किया उस काम को करें, जिस काम से मेरे नबी ने मना कर दिया उस काम से रुक जाएं। अमाल साले क्या है? कुरान ने उसकी बड़ी वजाहत कर दी। फरमाया व आमिलुस्सालिहात, फरमाया जो अमाल साले करेगा उनके लिए बख्शिश है, रहमत है, जन्नत है, फजल है। अमाल साले क्या है? नमाज भी अमाल साले है, रोज़ा भी अमाल साले है। ईमान के बाद अमाल साले की बड़ी अहमियत है मेरे भाइयों। माँ बाप की खिदमत भी अमाल साले है, सदका करना अमाल साले है, गरीब की गरीब परवरी करना अमाल साले है, यतीम के सर पर दस्ते शफ़क़त रखना अमाल साले है, कुरान पढ़ना अमाल साले है। याद रखो, यहाँ इस दुनिया में रहकर जो भी तुम अमल करोगे, चाहे एक राई के दाने के बराबर नेकी करोगे, क़यामत के दिन उसको पाओगे। फमन याअमल मिस्काला ज़र्रतिन खैरन यरा, एक ज़र्रे के बराबर में नेकी करोगे अल्लाह के यहाँ उसको पाओगे। फमन याअमल मिस्काला ज़र्रतिन शर्रन यरा, अगर एक राई दाने के बराबर गुनाह करोगे अल्लाह के यहाँ पाओगे। याद रखो नेकी क्या है, अमाल साले क्या है। याद रखो अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर देना, अपने नफ्स को अल्लाह के सुपुर्द कर देना, अपनी मर्जी को अल्लाह की मर्जी में ढाल देना, अपनी रिज़ा को अल्लाह की रिज़ा के ताबे कर देना, अपनी ख्वाहिशात को नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ताबे कर देना, अपने आफ़ाल अपने कौल को मुस्तफ़ा के कौल व अफ़ाल के ताबे कर देना, अपनी चाल ढाल को नबी की चाल ढाल जैसी कर लेना, अपना रहन सहन नबी के रहन जैसा कर लेना, अपना लिबास ऐसा पहनना जैसा लिबास मेरे नबी ने पहना, अपने चेहरे को वैसा करना जैसा चेहरा मेरे मुस्तफ़ा का था, अपनी औलाद की वैसे तरबियत करना जैसे मेरे पैगंबर ने हुक्म दिया है, जैसे अल्लाह ने हुक्म दिया है। अपनी बेटियों को की तरबियत वैसे करना, वो तालीम देना जिस तालीम का हुक्म अल्लाह और उसके रसूल ने किया। व आमिलुस्सालिहात व आमिलुस्सालिहात, ए लोगों नेक अमल करो, ए ईमान वालों नेक अमल करो। ए अल्लाह ईमान वालों से तकाजा करता है कि नेक अमल करो, तुम नेक करो, क्योंकि नेकी क़यामत के दिन काम आएगी। याद रखो इस दुनिया में रहकर अगर तुमने रास्ते से पत्थर भी साइड पर लगाया होगा इस नीयत से कि ये किसी के पाँवों को तकलीफ ना दे दे, एक कांटा उठाकर भी कि इसलिए कि किसी के पाँवों में न चुभ जाए, किसी जानवर को एक घूंट पानी भी पिलाया होगा, ये नेकी क़यामत के दिन तेरे सामने की जाएगी। याद रखो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कभी किसी नेकी को छोटा समझ के ना छोड़ देना, क्योंकि ये थोड़ी थोड़ी नेकियां क़यामत के दिन पहाड़ों की मानिंद होंगी, क़यामत के दिन पहाड़ों की मानिंद होंगी। मेरे मिल्लत के नौजवान, ए मुसलमान, अरे ए नबी का कलमा पढ़ने वाले, जब तू ये कहता मैं ईमान लाया फिर अमल किसी और के तरीके पर क्यों करता है? मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो किसी कौम की मुशाहबत करता होगा वो उसी के साथ उठाया जाएगा। जब हम दावा ये करते हैं मैं ईमान लाया अल्लाह पर, उसके रसूल पर, मैं दिलो जान से मानता हूँ, फिर अपनी जिंदगी को मुस्तफ़ा की जिंदगी जैसा क्यों नहीं बनाता?
سوال میرا یہاں پہ آ کے ہے، اللہ جب کہہ رہا وَعَامِلُوا الصَّالِحَاتِ، اللہ اعمال صالح کیا ہے؟ فرمایا جس کام کو میں نے حلال کر دیا بس اس کو حلال جانو۔ اعمال صالح کیا ہے؟ فرمایا گانا باجا چھوڑ دو، اللہ کے قرآن کو سنو، اللہ کے قرآن کو پڑھو، اللہ کے حضور سجدہ ریزیاں کرو، تہجد پڑھو۔ اعمال صالح مالک کیا ہے؟ اور یاد رکھو نیک اعمال کا دارمدار تمہاری نیتوں پر ہے۔ انما الاعمال بالنیات، ہر نیکی کے، ہر عمل کے ثواب کا دارمدار تیری نیت پر ہے۔ جب اور اعمال صالح کیا ہے؟ نیک عمل یہ ہے کہ تیرا ہر عمل اللہ کی رضا کے لیے ہو، تیرا ہر اچھا کام منشا خداوندی کے مطابق ہو، تیرا ہر اچھا کام اللہ کی منشا کے مطابق ہو، اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہو، پھر جا کے وہ تیرا عمل صالح بن جائے گا۔ ورنہ عمل تو ہر عمل ہوگا مگر صالح نیک کب بنے گا؟ فرمایا نیک عمل کرنا چاہتے ہو تو پھر اس کا حل دیا ہے، اور نیک عمل کی اہمیت پوچھنی ہے تو میرے صحابہ سے پوچھو۔ ارے وہ میرے صحابہ، وہ میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام، کہ میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام تلاش کیا کرتے تھے، پوچھا کرتے تھے وہ کون سا عمل ہے جو محبوب کیا کرتے تھے، ہم کر نہیں سکے، پوچھ پوچھ کے کیا کرتے تھے۔ ارے وہ بات حضرت ابو بکر صدیق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری زوجہ محترمہ حضور کے وصال کے بعد حضرت اماں عائشہ کے پاس جاتے ہیں، کہتے ہیں ہمیں کوئی تو بتایا جائے کہ جو مصطفیٰ کرتے تھے ہمیں پتہ نہیں تھا۔ اماں عائشہ نے جب بتایا کہ میرا پیغمبر، میرا سرتاج، آپ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فلاں جگہ پہ ایک بوڑھی عورت کو کھانا کھلا کے آتا تھا، اس کے گھر میں جھاڑو دے کے آتا تھا، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اسی طرح کھانا پکایا، کھانا پکا کے اس عورت کے گھر میں جاتے ہیں۔ وہ عورت نبینی تھی، ہاتھوں سے اپاج تھی، اس عورت کو ویسے ہی کھانا کھلایا جیسے میرے نبی کھلایا کرتے تھے۔ سیدنا ابو بکر صدیق کا وصال ہوتا ہے، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ پھر اس کے گھر میں جاتے ہیں پوچھ کر کہ ابو بکر رات کے اندھیرے میں کہاں جاتا تھا۔ جب اس عورت کے ہاں گئے، حضرت سیدنا فاروق اعظم نے روٹی کا لقمہ توڑ کر عورت کے منہ میں ڈالا، اور اس ماں نے، وہ نبینی تھی، اس کے اپاج ہاتھ تھے، اس نے کہا آج مجھے کھانا کھلانے والا ابو بکر نہیں ہے، کوئی اور ہے، آنے والے تو بتا کون ہے؟ کہنے والے نے کہا میں عمر ہوں، کہا میں جان گئی تھی ابو بکر نہیں۔ کہا تو نے کیسے جانا کہ میں ابو بکر نہیں؟ کہا میرے منہ میں دانت نہیں ہے، ابو بکر پہلے اپنے منہ میں کھانا چباتا تھا پھر میرے منہ میں ڈالتا تھا۔ نیکی کی بات کر رہا ہوں، نیکی اس قدر عزیز تھی صحابہ کو، اس قدر وہ نیکی پر کاربند تھے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ایک سنت پر عمل کرتے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک ایک طریقے کو اپناتے تھے۔ اب ان کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا کس قدر افضل و اعلیٰ تھا کہ ایک روم سے ایک وفد آتا ہے، صحابہ نے دسترخوان بچھایا ہے، صحابی کھانا کھا رہے ہیں، ایک صحابی سے روٹی کا ایک لقمہ زمین پر گرا، اس نے اٹھایا، صاف کیا، کھایا۔ ساتھی نے کہا یہ لشکر آیا ہے، یہ وفد جو آیا ہے یہ کیا کہے گا، مسلمان کیسے ہیں؟ اللہ اکبر۔ میرے نبی کے غلام نے جواب کیا دیا، فرمایا کیا میں ان کی وجہ سے اپنے نبی کی سنت کو چھوڑ دوں؟ نہیں چھوڑ سکتا، یہ راضی ہوں یا ناراض ہوں، میں اپنے نبی کی سنت کو نہیں چھوڑ سکتا۔ ارے یہی تو اعمال صالح ہیں میرے بھائی۔ آج میں اور آپ، ہم کتنی ہی نبی کی سنتوں کو قتل کر رہے ہیں، ہم کتنے ہی اللہ کے قرآن کے احکام کو چھوڑ رہے ہیں، اور پھر ہم کہیں ہم نیک ہیں۔ یاد رکھو نیکی کیا ہے؟ نیکی یہ ہے کہ تو نیک عمل کرنے کی قوت رکھتا ہو اور پھر تو نیک عمل نہ کرے، جان بوجھ کے ترک کر دے۔ یاد رکھو تو نیک نہیں ہو سکتا، تو نیک نہیں ہو سکتا، کبھی نیک نہیں ہو سکتا جب تک تو اعمال صالح کی طرف نہیں آئے گا، تیرے اندر تقوی و طہارت نہیں آئے گی۔ اور یاد رکھو ایمان کے بعد پہلی بات جب اللہ کر رہا ہے اعمال صالح،
نیک اعمال، اپنی زندگی کو بدل دے، اپنے ظاہر و باطن کو بدل دے۔ جب تو نے کہہ دیا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تو پھر اپنے آپ کو بدل دے اور اپنی زندگی کو اللہ رسول کے حکم کے تابع کر دے، اپنی زندگی کو سراپے اعمال صالح بنا دے۔ تیرا اٹھنا بیٹھنا ہر چیز نیک ہو جائے۔ وہ کب ہوگی؟ جب یہ وجود اللہ کی رضا میں سر تسلیم خم کر دے گا، پھر تو منبع اعمال صالح بن جائے گا، اور اعمال صالح کرے گا تو پھر ترتیب جنت آتی ہے، پھر اللہ تجھ کو جنت دے گا۔ اللہ ہمیں اعمال صالح کی توفیق بخشے۔